اکاڑا سے خبر شامل کرتے ہیں کہ ویل لکھا کے نواحی علاقے کوئی کے بہاول میں قبضہ مافیا کے خلاف گرینڈ آپریشن. محکمہ ریونیو نے پنجاب حکومت کی 960 کنال زرعی زمین پر 60 سال سے جاری قبضہ ختم کروا کے اراضی کو باگزار کروا لیا ہے. تفصیلات بتا رہے ہیں محمد احمد ساجد. حویلی لکھا کے علاقہ کوئی کے بہاول میں محکمہ ریونیو نے گرینڈ آپریشن کیا ہے, جس میں محکمہ ریونیو نے اسسٹنٹ کمشنر دیپال پور راشد نعمت, ڈی ایس پی محمد انعام الحق اور ایس ایچ او تھانہ چورستہ میاں خان کی سربراہی میں بلدیہ ملازمین اور پولیس کی بھاری نفری کے ہمراہ 60 سالہ قبضہ مافیا سے کروڑوں روپے کی مالیتی تقریباً 960 کنال سرکاری اراضی باغدار کروا لی ہے, جس پر قبضہ مافیا نے 60 سال سے قبضہ جما رکھا تھا. قبضہ مافیا کا سرگنا داہر نسیم بٹو سیاسی اثر و رسوخ کے بال بوتے پر عرصہ 60 سال سے سرکاری زمین پر قابض تھا, جو اب محکمہ ریونیو نے گرینڈ آپریشن کر کے باغدار کروا